अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद उस्मान अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं उस्मान अहमद रिएक्शन। नाजरीन, उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अपने घर वालों के साथ खैर खैरियत और हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाजरीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि क्या इस्लाम में बारात का तसव्वुर है, या ये कह सकते हैं आप कि बारात का इस्लाम में क्या तसव्वुर है। और ये वीडियो है डॉक्टर इसरार अहमद साहब की। उन्होंने अहादीस की रोशनी में फैक्ट्स बयान किए हैं। तो मज़ीद टाइम ज़ाया किए बगैर अपनी वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर दीजिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो गाइज मेक श्योर टू फॉलो मी। सो विदाउट फर्दर डू लेट्स गेट इनटू द वीडियो। शादी के मौके पर लड़की वालों की तरफ से किसी दावत का कोई सबूत नहीं, बल्कि असल में तो उसूल समझ लीजिए, फिलॉसफी क्या है इस्लाम की। शादी के मामले में लड़की वालों पर कोई बोझ नहीं आना चाहिए। सारा खर्चा लड़के के जिम्मे। अब आप गौर कीजिए, शादी लड़के की जरूरत भी है, लड़की की जरूरत भी है। लड़के की जिंदगी भी नामुकम्मल है बीवी के बगैर, लड़की की जिंदगी भी नामुकम्मल है शौहर के बगैर। दोनों की बराबर जरूरत है। लेकिन मर्द मेहर देता है, औरत मेहर लेती है। क्यों? मर्द की कव्वामियत, और ये अलामत है कि मर्द तालिब है, औरत मतलूब है। ये मेहर कोई कीमत नहीं है। बाज़ औक़ात बाज़ निकाह खां कह देते बाइवज़, इतने मेहर के मैं निकाह में देता हूं। ये बड़ा गलत लफ्ज़ है। बस मेहर का ऐलान किया जाए, इतना मेहर है, बेइवज़ नहीं। ये कोई उसकी कीमत नहीं है, कोई खरीदारी नहीं हो रही है, लेकिन ये है कि अलामत है, टोकन है। ऐसा भी मेहर मुकर्रर किया गया, किसी के पास देने को कुछ नहीं था, हुज़ूर ने फरमाया अच्छा अपनी इस बीवी को इतनी सूरतें कुरान की पढ़ा देना, ये भी मेहर हो गया। तो ये चीज़ है कि तालिब है लड़का और उसका घर आबाद होना है। लड़की का मामला जो है वो इसके बरक्स है। उस पर कोई बोझ नहीं आना चाहिए। उसके माँ बाप ने पाल पोस कर तुम्हारे हवाले कर दी। शर्म करो कि इसके बाद तुम्हें कुछ मजीद चाहिए उससे। इससे बड़ी बात क्या है? लिहाजा लड़की वालों की तरफ से दावत ताम का कोई सबूत नहीं, इसकी जड़ कटनी चाहिए, जीरो। कोई मशरूब भी नहीं, कोई और नहीं। बल्कि आपको मालूम है निकाह की महफिल में छुआरे कौन लेके आता है? लड़के वाले। और फिर पुलाव मुतंजन किससे खाते हैं? जरा देखिए किस कदर ये मज़ा का खेज सूरत है। फर्ज कीजिए गए हैं आप किसी के घर पर जाकर, लड़की के घर पर जाकर निकाह हो रहा, निकाह हो गया। अब छुआरे जो है लड़के वालों की तरफ से, और उसके बाद दावत हो रही है, पुलाव मुतंजन बिरयानी किसकी तरफ से? लड़की वालों। अक्ल के नाखुन लो, तो क्या छुआरे नहीं वो बांट सकता था जिसने तुम्हें मुर्ग पुलाव खिलाया? ये क्यों है, इसको समझिए। हमारे यहां दो तहजीबें गड़बड़ हो गई, एक इस्लामी तहजीब और उसका तकाजा, एक हमारी जो पुरानी हिंदुआना तहजीब है उसके असरात चल रहे हैं। कोई साबित नहीं है, इसकी जड़ काटी जाए, कमी नहीं जड़ काटी जाए। फिर मैं कहूंगा कमी बेशी जो है ये फिर वो रिलेटिव टर्म्स हो जाती है। तो जहां उंगली रखने की जगह होगी वहां पूरा हाथ और पोंछा रख दिया जाएगा, जड़ काटी। ये दूसरी हमने तजवीज पेश की। नतीजा क्या निकला? इन दो को जमा कीजिए। लड़की के घर पर कोई फंक्शन है ही नहीं। जाने बैन मस्जिद में जमा हुए, ये लड़के वाले बैठे हैं, वो लड़की वाले बैठे हैं, दोनों यहां हैं। इनके यहां की खवातीन भी यहां अंदर होंगी हमारे यहां। अब खवातीन हॉल है। मस्जिद में आए, निकाह हुआ, अपने अपने घरों को जाओ, कोई तकलीफ नहीं। इसका नतीजा क्या निकला कि जिसे आप जंज कहते हैं, बारात, उसका तस्वुर जीरो हो गया। इस्लाम में बारात का कोई तस्वुर नहीं, सेहराबंदी की कोई तकरीब नहीं, हिंदुआना तकरीबात। बारात के लिए अरबी में कोई लफ्ज ही नहीं है। कुरान और हदीस में क्या होगा? अरबी में नहीं है, कोई लफ्ज नहीं। ये खालिस अजमी लफ्ज, बारात अजमी है, ईरानी है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। जड़ कट जाए इसकी। ये भी हिंदुआना तसव्वुर है। होता क्या था,
ایک گاؤں سے جا رہے ہیں دوسرے گاؤں سے بیٹی لے کر آنی ہے اور بیٹی کے ساتھ جہیز آنا ہے، اور راستے میں ڈاکو جو ہیں وہ لوٹ سکتے ہیں، تو یہاں سے جتھا لے کے جانا ہوگا، لہذا وہ جتھا بندی کر کے بارات جا رہی ہے۔ اب وہ جا کر جنج گھر جو بنے ہوئے ہیں وہاں پر ٹھہر رہی ہے، 2 دن 3 دن عیش کر رہے ہیں، کچھ چھرے اڑا رہے ہیں لڑکی والوں کے پیسے پر، پھر وہ مال غنیمت سے لدے پھندے واپس آ رہے ہیں، لہذا وہ جتھا حفاظت کرتا تھا۔ یہ سارا ہندوانہ تصور ہے، اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ تو نمبر 1 نکاح مسجد میں، نمبر 2 کوئی دعوت طعام ہی نہیں، کوئی بھی نہیں، نو انٹرٹینمنٹ واٹس ایور لڑکی والوں کی طرف سے، اجتماع جانبین مسجد میں، یہیں سے ڈسپرس۔ حضرت فاطمہ کو تو وداع کرانے کے لیے حضرت علی گئے بھی نہیں تھے، نکاح کے بعد کچھ خواتین حضرت فاطمہ کو لے کر حجرے میں چھوڑ آئی تھی جا کر، جو ایک انصاری صحابی نے حضرت علی کو دیا تھا، ورنہ ان کے پاس حجرہ بھی نہیں تھا۔ 3 باتیں ہو گئی، چوتھی بات ولیمہ جو ہے اس کی تاکید ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب یہ شادی پر مکمل پابندی لگائی گئی تھی، میں نے اشتہار دیا تھا کہ ولیمے پر پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ لڑکی والے کے ہاں تو آپ سوچئے، جو دلیل میں نے دی اس کی نفی میں، نفسیاتی دلیل بہت بڑی ہے۔ لڑکی والے کے ہاں ویسے تو لفظ شادی خوشی، وہاں بھی شادی یہاں بھی شادی، لڑکی والے کے ہاں خوشی نہیں ہوتی، اس کے گھر سے لخت جگر نور چشم نکل کر جا رہی ہے، کیسے خوشی ہوگی؟ مائیں رو رہی ہوتی ہیں، انہیں غشی پڑی ہوتی ہے جب بچیاں نکل رہی ہوتی ہیں گھروں سے، بہن بھائی رو رہے ہوتے ہیں، باپوں کے آنکھوں کے اندر بھی آنسو آئے ہوتے ہیں، نمی آئی ہوتی ہے۔ میں نے بھی 5 بیٹیاں رخصت کی اپنے گھر سے اور آنکھوں میں نمی آئی ہے، I couldn't withhold my tears۔ پھر یہ صرف یہ تو ہوتا ہے کہ ایک ذمہ داری کا بوجھ تھا، آج اتر گیا، اسے آپ انگریزی میں سائی آف ریلیف کہہ سکتے ہیں، بس کوئی خوشی نہیں۔ اس کی مثال میں دیا کرتا ہوں کہ کوئی جانور اگر قربانی کے لیے 10-15 دن پہلے آپ لے لیں، وہ بکرا کوئی مینڈھا، اور بچے اس کے ساتھ ہل جاتے ہیں، پھر کھلاتے ہیں، لے جاتے ہیں، چلاتے ہیں، تو پھر وہ عید کے دن جب آپ اسے قربان کرتے ہیں تو بچے پچھاڑے کھا رہے ہوتے ہیں، رو رہے ہوتے ہیں، اتنا لاڈ اس جانور سے ہو جاتا ہے۔ تو یہ نور چشم لخت جگر گھر سے نکل رہی ہے، 18-20 برس رہی ہے آپ کے گھر میں، آج جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، سائی آف ریلیف ہے، لیکن اندیشہ بھی ہوتا ہے، ذہن میں رکھیے، ہمیشہ ہوتا ہے۔ پتہ نہیں بیل منڈے چڑھے نہ چڑھے، موافقت مزاج کی ہو نہ ہو، نئے ماحول میں جانا ہے، ایڈجسٹمنٹ ہو نہ ہو، اپنی حد تک پورا اطمینان کر لیا ہے، دیکھ لیا ہے، سوچ بچار کر لیا ہے، لیکن کیا کہا جا سکتا ہے؟ ایک بالکل یوں سمجھیے کہ ایک نیا ماحول ہے، نئی جگہ جا رہی ہے، لہذا وہ اندیشہ بھی موجود ہوتا ہے۔ لہذا واقعتاً لڑکی والوں کے ہاں خوشی کا موقع نہیں ہے، ان کے ہاتھوں مرغ پلاؤ کھانا بے غیرتی ہے۔ ہاں لڑکے والے کے ہاں خوشی ہے، اس کا گھر آباد ہوا ہے، اور اسے حکم دیا حضور نے، اولموا ولو بشاۃ، ولیمہ ضرور کرو، چاہے تمہارے پاس ایک ہی بکری ہو۔ وہ ایک ہی بکری در حقیقت ان کے ہاں مفلسی کی سب سے بڑی شکل ہو سکتی تھی، لیکن بھیڑیں بکریاں پالنا تو ان کا پیشہ تھا، تو کسی کو ایک ہی بکری پالنا ہوا بہت ہی غریب ہے، فرمایا اسی کو ذبح کرو، کھانا کھلاؤ اپنے دوستوں کو، اپنے احباب کو، سیلیبریٹ کرو۔ سیلیبریشن تمہارے ہاں ہونی چاہیے، مرد کے ہاں، لڑکے کے ہاں۔ بالکل ناظرین، تو جیسا کہ آپ نے دیکھا، ہمیں بتایا گیا کہ اسلام میں بارات کا کوئی تصور ہی نہیں۔ تو کیا آج کل کے جو ہمارا دور ہے، آج کل کی جو ہماری شادیاں ہوتی ہیں، تو کیا وہ اسلام کے مطابق ہوتی ہیں؟ تو اس ویڈیو کے تناظر میں اس ویڈیو سے کمپیئر کر کے ہم اس بات کا بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بالکل نہیں۔ آج کل تو شادیوں کے فنکشن ہفتہ، 1.5 ہفتہ، 2 ہفتے پہلے ہی سٹارٹ ہو جاتے ہیں کہ بھائی شادی ہے، مہندی، مائیوں، بارات، سہرہ بندی، کتنی چیزیں ہیں، جبکہ یہ بتایا گیا کہ یہ تمام تہذیب، یہ تمام روایت ہندوانہ تہذیب ہیں۔ اسلام میں بارات کا کوئی تصور نہیں،
جیسے کہ انہوں نے بتایا، ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ بارات کا عربی میں کوئی لفظ ہی نہیں ہے بارات کے لیے، قرآن و حدیث میں تو چھوڑیے، پوری عربی میں ہی لفظ ہی نہیں۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو کافی اہم فیکٹس جاننے کو ملے ہوں گے اور آپ نے لازمی کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا۔ تو اگر آپ نے سیکھا ہے تو سب سے بہترین طریقہ یہ ہے اپریشیٹ کرنے کا کہ آپ اس پہ عمل کریں اور ان کو اپنی زندگیوں میں لائیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا ریئیکشن پسند آیا ہوگا، اور سب سے بڑی بات کہ اس کو کہتے ہیں کہ علم پھیلانے سے اور زیادہ بڑھتا ہے۔ تو جو آپ کو انفارمیشن ملی ہے تو اسے کوشش کریں کہ اپنے گھر والے فیملی ممبرس کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ان حقیقتوں سے، ان اسلام سے واقف ہو سکیں کہ ہمارا اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے اور ہمیں اسلام کے مطابق زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ریئیکشن پسند آیا ہوگا۔ تو بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی ایک دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ ٹل دیٹ ٹائم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔